آج کا سوال۔ سورہ النساء کے مطابق جو لوگ کنجوس ہیں اور کنجوسی پر دوسروں کو ابھارتے ہیں، ان کے لیے اللہ نے عذاب کے طور پر کیا تیار کر رکھا ہے؟ آپشنز ہیں: اے، ان کے لیے ذلت اور رسوا کرنے والا عذاب، بی، کوئی عذاب نہیں کیونکہ وہ خود کا پیسہ ہے، سی، پیپ کا عذاب، ڈی، خون کا عذاب۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا: اللہ نے کس کو کس پر نگراں اور ذمہ دار بنایا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے: اے، مردوں کو عورتوں پر۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔